सुबह बखैर, वेरी गुड मॉर्निंग एंड वेरी वार्म वेलकम। हवा के दोष पर सरहदों की कैद से आजाद, आपका दोस्त, आपका भाई, आपका खादम फादर नोबल सैमुअल, आपका दिल पसंद प्रोग्राम ब्रेकफास्ट शो लिए हुए हाजिर है बाइबल टीवी ग्लोबल लंदन स्टूडियो से। जी हाँ, आपका दिल पसंद प्रोग्राम जिसे बड़े शौक से देखते हैं, खुदा से प्यार करते हैं, खुदा का शुक्र हो। अजीजों, मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ इस खूबसूरत माध्यम के लिए, बाइबल टीवी ग्लोबल के लिए। एक वक्त था कि हम इस चीज के लिए बहुत ज्यादा मैं समझता कोशां थे, परेशान भी थे कि कोई ऐसा माध्यम नहीं था, कोई ऐसा मीडिया नहीं था जिसके जरिए हम खुदा का पाक कलाम लोगों तक लेकर जा सकते। जब मैंने 2003 में रेडियो को शुरू किया, क्रिश्चियन रेडियो, और यूके में ये पहला एशियन क्रिश्चियन ब्रॉडकास्ट रेडियो था, उससे मैंने एक प्रोग्राम एशियन गॉस्पेल से शुरू किया। बहुत खुदावन ने बरकत दी। खुदावन हमें हमेशा बरकत देना चाहता है क्योंकि वो बरकत का चश्मा है। ये टेलीविजन और प्राइवेट जो चैनल थे उनसे हम टाइम जो है वो लेते थे और हमें पे करना पड़ता था, बड़ी मुश्किल होती थी। लेकिन फिर खुदावन ने ऐसा मुमकिन किया कि ये जो टेलीविजन है बाइबल टीवी ग्लोबल, ये खुदावन ने हमें गिफ्ट दिया जिसके जरिए हम खुदावन का पाक कलाम लोगों तक लेकर जाते हैं। मेरी कुछ मिनिस्ट्रियल रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी हैं। खुदावन ने मुझे खूबसूरत कलीसिया दी है, उसकी भी निगहदाश्त करनी होती है। और आजकल चूंकि लॉकडाउन जो है खत्म हो गया है, तो पास्टर विजिटेशन, फिर हमारी जो ऑफिशियल मीटिंग्स होती हैं, तो इट्स वेरी डिमांडिंग मिनिस्ट्री। बहुत सारी जो आप कह लें कि रिक्वायरमेंट्स हैं जिनको पूरा करनी पड़ती हैं। अपार्ट फ्रॉम दैट मिनिस्ट्रियल रिस्पॉन्सिबिलिटी, आई गॉट रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर माय फैमिली एज वेल। और मैं आपको बताऊं कि जब से ये कोविड शुरू हुआ है मैंने कभी ब्रेक नहीं ली और लगातार जो प्रोग्राम्स हैं जूम के जरिए चर्च में भी हम आपके लिए लेकर आते रहे। और मैं अपनी टीम के लिए भी खुदा का शुक्र अदा करता हूँ जो कि बड़ी तंदही से, बड़ी मेहनत से, जो मेरे एल्डर साहबान हैं, जो कलीसिया के लोग हैं, वो इन सारे कामों को सर अंजाम दे रहे हैं। तो मैं बहुत ही शुक्रगुजार हूँ इस बात के लिए आपका। बात मैं ये करने लगा था कि इस चैनल को, इस टीवी को संभालिए और इसके लिए दुआ कीजिए कि खुदावन इसके जरिए और ज्यादा काम करे। हमें बहुत सारे लोगों की जरूरत है जो कि इस काम में हमारा साथ दे सकें। जैसे मैंने कहा, कभी मेरे लिए भी थोड़ा सा जो टफ हो जाता है क्योंकि फुल टाइम मैं टीवी मिनिस्ट्री में तो नहीं हूँ, फुल टाइम तो मैं एक खुदाम का खादम हूँ, उसकी खिदमत कर रहा हूँ चर्च में। अगर ये भी एक ग्लोबल चर्च है, लेकिन जैसे मैंने अर्ज किया कि बेसिकली दैट्स माय प्रायोरिटी, मेरी जो कलीसियाई खिदमत है। लेकिन मैंने ये देखा कि इस डिजिटल टेलीविजन की वजह से जो खुदावन ने बरकत दी है और बहुत सारे जो लोग हैं वो खुदावन के पास आए हैं, इसके लिए मैं खुदावन का शुक्र अदा करता हूँ। जी, मैं वेलकम कहना चाहता हूँ अपने दोस्तों को, बहनों भाइयों को जो कि इस वक्त हमारे साथ लेकिन इंतजार कर रहे होते हैं। और वेरी गुड मॉर्निंग जी आप सबको। मेरा साथ दें और अपने इस पेज को अपने दोस्तों के साथ बांटिए। देखिए, रोज रोज खुदावन नए लोगों को लेकर आ रहा है, तो मैं शुक्रगुजार हूँ इन तमाम बहनों भाइयों का। तो प्लीज आप मेरा साथ दें और मुझे ये एहसास ना हो कि मैं बस वन मैन शो कर रहा हूँ। ये वन मैन शो नहीं है, आप हमारे साथ हैं। आई विश कि मैं जो कॉल्स हैं वो ले पाऊँ और आपसे बात भी कर पाऊँ, लेकिन चूंकि ये सुबह का वक्त ऐसा होता है कि लाइव आपको लेना वीडियो पे समटाइम इट्स नॉट गुड, क्योंकि लोग जो है वो तैयार नहीं होते, टाइडी नहीं होते, कैजुअल होते हैं। तो बहुत सारे लोगों ने कहा जी हम सुबह से उठते हैं और फौरन जो है वो चैनल को जो है वो देखना शुरू कर देते हैं, तो उनको लाइव वीडियो में लेना जो है ना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। लेकिन बात यह है कि हमारा जो कलाम है, सीखना और सिखाना, ये ज्यादा अहम है। गुफ्तगू तो हम करते रहते हैं, कोई बात नहीं है, तुमको इतना बड़ा मसला नहीं है। तो अजीजों, मैं वेट कर रहा था कि दोस्त जो है और ज्यादा इसमें शामिल हो जाएं, तो फिर हम इसको लेकर आगे बढ़े। तो वक्त हुआ चाहता है अभी इब्तदाई जो दुआ है और जो हमारी टेक्स्ट है उसका, तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपकी बाइबल आपके पास होगी। तो इसका जवाब जो है वो मैंने सुना है कि अभी मुझे थोड़ा सा आवाज आई है हल्की सी कि जी
मेरी बाइबल भाई साहब मेरे पास है। तो थैंक यू वेरी मच। तो ये दिल की आवाज है कि जी मेरी बाइबल पादरी साहब मेरे पास है। थैंक यू वेरी मच। तो खोलिए मेरे साथ खुदा उनके पाक कलाम को, ज़बूर। जी हाँ, ज़मीर बहुत खूबसूरत है। ज़बूर 145 उसकी 14 आयत से। हमारे साथ जी आज पहली दफा अरशद बशीर साहब हैं, शायद उनको हम वेलकम कहते हैं। और इसके साथ साथ जो हमारे रेगुलर जो व्यूअर्स हैं उनको भी हम वेलकम कहते हैं, खुश आमदीद कहते हैं जी आपको, जी आया नु। तो ज़बूर 145 उसकी 14 से 19 आयात तक, सफा नंबर 614 पर है जी पुराने अहदनामा में ज़बूर की किताब। खुदावन के जिंदा पाक कलाम को सुनिए। खुदावन गिरते हुए को संभालता है, वो झुके हुए को उठा खड़ा करता है। सबकी आंखें तुझ पर लगी हैं, तू उनको वक्त पर उनकी खुराक देता है। तू अपनी मुट्ठी खोलता है और हर जानदार की ख्वाहिश पूरी करता है। खुदावन अपनी सब राहों में सादिक और अपने सब कामों में रहीम है। खुदावन उन सब के करीब है जो उससे दुआ करते हैं, यानी उन सब के जो सच्चाई से दुआ करते हैं। जो उससे डरते हैं वो उनकी मुराद पूरी करेगा, वो उनकी फरियाद सुनेगा और उनको बचा लेगा। खुदावन के खूबसूरत बाबरकत पाक कलाम के पढ़े सुने और समझे जाने पर बरकत। आइए हम दुआ मांगे। खुदावन बाकी तू कितना रहीम है, तू प्यार से भरा है। खुदावन तू हमारी फिक्र करता है, तो अपनी मुट्ठी खोलता है और तमाम कायनात को सेर और आसूदा करता है। हम तेरी परवरदिगारी के लिए, सारी मुहावजत के लिए तेरा शुक्र करते हैं। खुदावन हमारे दिल शुक्रगुजारी से भरे हैं। खुदावन हम तेरे हुजूर आते हैं, अपने होंठों का फल तेरे सामने पेश करते हैं, क्योंकि खुदावन तुम्हारे होंठों का फल सताइश, हम्दो सना, शुक्रगुजारी पसंद करता है। खुदावन हम अपने दिल का हाल तेरे सामने खोलते हैं, क्योंकि तू दिलों और ख्यालों और गुर्दों को जानने वाला है। तुझसे कोई बात भी पोशीदा नहीं है। खुदावन तेरा शुक्र करते हैं आज की इस सुबह के लिए, तेरी सारी दिव्य नेमतों और बरकतों के लिए। खुदावन जितने भी अजीज इस वक्त इस प्रोग्राम में शामिल हो चुके हैं उनके लिए तेरी बरकत चाहते हैं, और जब भी बाद में खुदावन इस रिकॉर्डिंग को देखेंगे, इसमें शामिल होंगे, उन सब के लिए तेरी बरकत चाहते हैं। खुदावन तू हम सब के साथ होना, अपने पाकल से मामूल करना। तमाम इन इक्विपमेंट को तेरे कब्जा में देते हैं। जहां जहां भी तेरी मोहब्बत, तेरा कलाम, तेरी आवाज पहुंचे, लोग बरकत पाए। यीशु के कदूस नाम में ये दुआ मांगते हैं, आमीन। बहुत ही खूबसूरत ये आयात ज़बूर नवीस इनकरेज करता है, रिमाइंड करवाता है कि खुदावन गिरते हुए को संभालता है। किसी शायर ने बड़ी खूबसूरत ये बात कही है, मैं गिरा था तो कई लोग रुके थे लेकिन, मैं गिरा था तो कई लोग रुके थे लेकिन, सोचता हूं कि आए थे उठाने कितने। जब हम गिर जाते हैं, आपने देखा होगा कई लोग जो है वो रुक जाते हैं, देखो वो फलां शख्स गिर गया है, और उसको देखकर गुजर जाते हैं। अभी एक वीडियो मेरी नजरों से गुजरी, किसी ने फेसबुक पर डाली हुई थी। पाकिस्तान में एक पापड़ बेचने वाला था, तो वो बेचारा किसी शादी की महफिल में चला गया और लोगों ने इस पर इल्जाम लगाया कि जी आप जेब तराश हैं, आप पिक पॉकेट हैं। तो उसको उन्होंने मारा, और इतना मारा कि वो बेचारा वहीं पे दम तोड़ गया। और उस पे सितम ये कि उसकी लाश लोगों के पास पड़ी हुई थी और लोग खाने पे चपटे हुए थे, खाना खा रहे थे। ह्यूमन सेल्फिशनेस, सेल्फ सेंटर्डनेस, इससे ज्यादा दुख भरी तस्वीर और कोई नहीं हो सकती। खुदावन ऐसा नहीं है।
खुदावन हमसे प्यार करता है। खुदावन गिरते हुए को संभालता और झुके हुए को उठा खड़ा करता है। गिरते हुए को थाम लेना, यीशु ये तेरा काम है। खुदावन इसलिए इस दुनिया में आया कि मुझे और आपको थाम ले। हम गुनाहों की दलदल में फंसे हुए थे। दलदल समझते हैं, जहां से निकलना बड़ा मुश्किल हो जाता है। पिच, उसकी गहराई इतनी ज्यादा होती है और उसमें आप तैर नहीं सकते। और जो शख्स दलदल में फंस जाए मर जाता है, खत्म हो जाता है। उसको बचाना दूसरे शख्स के काम होता है, वो खुद नहीं आपसे बच सकता। तो हम गुनाहों की दलदल में फंसे हुए थे। खुदावन ने हाथ बढ़ाकर हमें उस दलदल में से निकाला है, गंदगी में से निकाला है। इसलिए खुदावन का कलाम में सिखाता है कि हमारी सारी रास्तबाजी गंदी धज्जियों की माना। There is no righteousness in us. अजीजों, प्रोविडेंस ऑफ गॉड, खुदावन की तरफ निगाह करना। वो परवरदिगार है, वो हमारा पालनहार। खुदावन का बंदा दाऊद ये कहता है कि शेर बबर के बच्चे तो हाजतमंद और भूखे होते हैं, लेकिन खुदावन के तालिब किसी नेमत में मोहताज न होंगे। वो हमें शेर और आसूदा करता है और हर एक जानदार की ख्वाहिश पूरी करता है। और फिर वो जो खुदावन के जो एट्रीब्यूट्स हैं वो याद कराता है कि वो रहीम और करीम है, सादिक है, सच्चा है, कहर करने में धीमा और शफकत में गनी है। खुदावन का शुक्र करें कि खुदावन हम पर मेहरबान है। हम खुदावन की एक एक नेमत और बरकत के लिए खुदावन का शुक्र करते हैं। आइए खुदावन की हमद करें, उसकी सताइश करें। हम बढ़ते हैं अपनी ख्वाहिर की जानिब और देखते हैं हमारे साथ जो खूबसूरत म्यूजिशियन है वो हमारे लिए क्या खूबसूरत मैनू अपनी रूह दे नाल परदे आए खुदा। ये एक दुआ है, एक मिन्नत है, एक दरख्वास्त है। हर सुबह हमें ये दरख्वास्त करनी पड़ती है। हम जब तक मांगेंगे नहीं हमें मिलेगा नहीं। मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा, ढूंढो तो पाओगे, खटखटाओ तो तुम्हारे वास्ते खोला जाएगा। एक चलें थोड़ा सा हम रिलैक्स होते हैं। मेरे दोस्त आए कन्वेंशन पे, हॉलैंड से पादी एरिक साहब और हमारी प्यारी बहन रोज। तो मेरे पास जो ठहरे हुए थे कुछ मेरे दोस्त हैं, वो स्कॉटलैंड से आए हुए थे, पादी महबूब साहब। तो हम सब कन्वेंशन कर रहे थे बाथम में। तो सुबह सवेरे हमने कोड वर्ड रखा हुआ था। तो जब भी मैंने चाय मांगनी होती, और पादी साहब चाय के बड़े शौकीन थे, पादी साहब भी, एरिक साहब, तो हमने लुइजा को कहना सलाम जी। तो ये एक हमारा कोड वर्ड होता था कि जी हमें चाय की तलब है। तो जब तक आप मांगेंगे नहीं आपको मिलेगा नहीं। तो खुदावन से भी मांगना चाहिए। जब आप अपने हाथ फैलाते हैं आसमान की तरफ, तो ये आपकी हम्बलनेस होती है, आपकी इनकिसारी होती है। तो पंजाबी में कहते हैं जब तक रोना तो माँ दूध नहीं देती है। तो जब तक आप मांगेंगे नहीं। अच्छा, एक बात मैं आपको बताऊं, खुदावन के हजूर जो है ना, रोना बड़ा अच्छा लगता है, कराना। अब मुझे ऑनेस्टली बताएं, कब आपने लास्ट टाइम आपने खुदावन के हजूर आंसू बहाए? सोचें जरा, कब आपने रो के खुदावन की शुक्रगुजारी की? चलिए मांगने की बात है, जब इंसान मुसीबत में होता है उसको रोना आता ही है, लेकिन एक होते हैं टीयर्स ऑफ थैंक्स गिविंग। तो दुख के आंसू होते हैं, ग्रीफ, दुख, मुसीबत, सफरिंग, एगनी, पेन। इंसान रोता है दुख के वक्त में, लेकिन ये खुशी के आंसू होते हैं। क्या कभी आपने खुदावन के हुजूर सिजदा रेज होकर खुदावन के हुजूर आंसू बहाए? अजीजों, खुदा के हुजूर रो के देखिए। रोंदा होया जो बीज बोने जाते ना, बड़ा खूबसूरत, बीज दा चुक के जखीरा रोंदा होया जांदा है, पर खुशी दे नाल बेशक भरियां चुक के आएगा। जो रोता हुआ बीज बोने जाता है, किसान सोचता है चलो भाई बीज उसने कांधे पे डाले, चला गया खेत में डाले,
اور پھر اس کی آبیاری کرتا ہے, اس کو پانی دیتا ہے, انتظار کرتا ہے کب بارش ہوگی, کب فصل نکلے گی. صبر, پیشنس بڑا ضروری ہے. تو جب آپ خداوند کے حضور گریہزاری کرتے ہیں, روتے ہیں, خداوند کو یہ پسند آتا ہے. حنا خداوند کے حضور رو رہی تھی, ایلی کاہن نے کہا کہ تو نشے میں ہے. اس نے کہا نہیں, میں خداوند کی بندی ہوں, میں نے خداوند کے حضور اپنے دل کو انڈھیلا ہے. خالی کریں اپنے آپ کو خداوند کے حضور, رویا کریں خداوند کے حضور, ہے نا. یہ کوئی, اس میں کوئی بری بات نہیں ہے. جب آپ دعا کرتے ہیں رو رو کے, آنسو بہا کر خداوند کے حضور دعا کیا کریں. خداوند ضرور. اور یہ کوئی صرف یہ نہیں ہے کہ اگر آپ دکھ میں ہو تب بھی, جب خوشی بھی ہو تو خداوند کا شکر ادا کیا کریں. اور دس آؤٹ ورڈ ایکسپریشن آف یور انورڈ فیتھ, جو آپ کا اندر جو باطنی ایمان ہے نا, یہ اس کا اظہار ہے. یہ جو سپرفیشل پریئر ہے نا, ایسی بس وہ لپس سروس جو ہے نا, خداوند نے کہا کہ یہ امت ہونٹوں سے تو میری ستائش کرتے لیکن ان کے دل مجھ سے دور ہیں, یہ بے فائدہ میری پرستش کرتے ہیں. پتہ آپ کیوں نہیں روتے, یا ہم کیوں نہیں روتے؟ چلے میں بھی اس میں اپنے آپ کو شامل کروں, ایسے میرے پہ نہ کوئی ایلیگیشن لگا دینا. پھر بھائی صاحب ہمیں کہتے رہتے ہیں, میں بھی اس میں شامل ہوں. اور میں کبھی بھی, میں جب اپنی بات کرتا ہوں تو میرے جو کلیسیا کے لوگوں کو پتا ہے کہ میرا دل جو ہے نا وہ کیسا ہے. میں اس میں کوئی وہ دکھاوے والی بات نہیں ہے, لیکن میں جب ان باتوں پر غور کرتا ہوں تو میں تو چرچ میں بھی رونے سے باز نہیں آتا. تو ان چیزوں کو کیا کہتے ہیں, اس کو آپ روکا نہ کریں, ہے نا, اس کو روکا نہ کریں. جو ایموشنز ہیں ان کو let them flow. اگر آپ کسی سے پیار کرتے ہیں تو اگر آپ اس کو حق کرنا چاہتے ہیں, اس سے ہاتھ ملانا چاہتے ہیں, اس سے ملنا چاہتے ہیں, تو دس از یور جو باڈی لینگویج جو ہے نا, اٹس پلئنگ ویری امپورٹنٹ رول. دیکھیے جب آپ بچوں کو گود میں لیتے ہیں, ان سے پیار کرتے ہیں, ان کا منہ چومتے ہیں, تو ان کو آپ کی اپنائیت کا, آپ کی محبت کا احساس ہوتا ہے. تو آپ کا جو باڈی ٹچ ہے یہ بڑا ضروری ہے. دیکھیے مریم مگدلینی جو ہے, وہ جب گئی قبرستان میں اور اس نے دیکھا قبر خالی ہے, تو وہ خداوند کو جب اس نے پکارا اور اس سے کہا کہ تو نے دیکھا کہ میرا جو ربی تھا, میرا استاد جو تھا, اس کی لاش کو چرا کے لے گیا. تو جب یسوع نے اس کو پکارا اور اس سے بات کی تو پہچان گئی کہ یہ یسوع ہے. اور پتہ ہے وہ یسوع کو کیوں نہیں پہچان پائی تھی؟ کیونکہ اس کی آنکھوں میں آنسو تھے, رو رہی تھی. اور پھر وہ یسوع کے ساتھ لپٹ گئی. جب اس نے یسوع کو پہچانا تو یسوع کے ساتھ لپٹ گئی. تو اس دنیا میں بہت سارے لوگ ہیں جو کہ روتے ہیں لیکن یسوع کو نہیں پہچانتے. رونا بھی دو طرح کا, ایک ایسی فضول کا رونا جو ہے اس کا بھی کوئی فائدہ نہیں, بیکار کا رونا بھی کوئی رونا نہیں ہے نا. رونا جو ہے اس کا کوئی پرپز ہونا چاہیے. اور جب آپ روتے ہیں تو پھر آپ یسوع کو پہچانیں. مریم مگدلینی کی آنکھوں میں آنسو تھے اور وہ یسوع کو نہ پہچان سکے. بہت سارے لوگ اس وقت دنیا میں کرا رہے ہیں, رو رہے ہیں, لیکن وہ یسوع کو نہیں پہچانتے. There was a large crowd near the cross, but they were away from Jesus. They were away from Christ. بہت سارے لوگ صلیب کے قریب کھڑے تھے لیکن یسوع سے دور تھے. آج بھی اس دنیا میں بہت سارے لوگ ہیں جو یسوع کو جانتے ہیں لیکن یسوع سے دور ہیں. یسوع کے بارے میں جاننا اور یسوع کو جاننا دو الگ چیزیں ہیں. پرسنل ریلیشن شپ, آج ہم اس پہ بات بھی کریں گے, یہ بڑا ضروری ہے. وقت دیکھیں کہاں سے کہاں چلا تھا. میری کوائر کے ساتھ مل کر آپ کے لیے گیت پیش کر رہے تھے, ہم خدا کا شکر ادا کرتے ہیں. جی میں جلدی سے آپ کو بتاتا چلوں کہ ایک تو سنڈے کا پروگرام ہے, مدن سنڈے ہے, تو بچے جو ہیں بڑا خوبصورت پروگرام جو ہے انہوں نے تیار کیا ہے. تو آپ ضرور آئیں, ہمیں جوائن کریں ہمارے سنڈے اسکول کے بچوں کے ساتھ مل کر. آپ بلکہ ہمارا ایک جونیئر چرچ ہے, جی ہم نے جونیئر چرچ جو شروع کیا ہوا ہے آن لائن, فرائیڈے کو شام کو 7:30 بجے یہ جونیئر چرچ ہوتا ہے, اور اس کے بعد 8:30 بجے لینٹ بائبل اسٹڈی ہوتی ہے. کل یہ پروگرام ہوگا, ضرور آپ اپنے بچوں کو لے کر بیٹھیں. شازیہ چاند ہماری جو سنڈے اسکول ٹیچر ہیں, بیٹی بہت پیارے انداز سے بچوں کو سکھا رہی ہیں. تو دیر از اے گریٹ اپرچونٹی, یو شوڈ انکریج یور چلڈرن that they should take part in this junior church. تو
संडे को, हाँ जी संडे की मैं बात कर रहा हूँ कि मदरिंग संडे पे बच्चे जो है प्रोग्राम कर रहे हैं, तो 2 बजे ये प्रोग्राम होगा। सुबह 10:30 बजे हमारी जो रूटीन की इंग्लिश की सर्विस है उसमें भी प्रोग्राम होगा बच्चों का, लेकिन 2 बजे आप आइए और हमें ज्वाइन कीजिए। सेलिब्रेशन होगी और आपके लिए डिनर का भी इंतजाम किया गया है। जो 3 तारीख को एक खास प्रोग्राम हमने तरतीब दिया है शामी कलवरी का, उसमें गीतों का प्रोग्राम होगा और पाक शाह की रस्म भी अदा की जाएगी। ये प्रोग्राम 2 बजे होगा, तो आप आए, रिफ्रेशमेंट का इंतजाम होगा। पार्किंग की कोई प्रॉब्लम नहीं है, प्लेंटी ऑफ पार्किंग, आप जरूर आए और 2 बजे आप इस प्रोग्राम में शामिल हों। सैटरडे को लुटन में हम इबादत जो है करते हैं, 2 बजे ये इबादत होगी, वहां पर भी हम जो प्रोग्राम है मदीन संडे को वो कर रहे हैं। अगर आप लुटन के एरिया में तो जरूर मुझसे रब्ता करें और आप आए और हमें ज्वाइन करें। जी हाँ, मैं ये बताना चाह रहा था कि जो ईस्टर के प्रोग्राम है वो भी बहुत जल्द जो मैं उसको पेज पे डाल दूंगा, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो पाम संडे की इबादत है वो भी 2 बजे होगी, सुबह 10:30 बजे इंग्लिश में। और जो हमारी मॉर्निंग थर्सडे की इबादत है जी, ये 7 बजे होगी, पाक शाह की रस्म अदा की जाएगी और पुलिस के तौर पर हम सब मिलकर खाने में भी शामिल होते हैं। आप जरूर आए। गुड फ्राइडे की इबादत जो है वो 12 से लेकर 3 बजे तक होती है हमारी, और उसमें हम मुख्त लोगों को मौका देते हैं कि वो कलमात जो है पेश करें, इसलिए भी 7 स्लीबी कलमात जो पेश किए जाएंगे। इसके साथ साथ जो हम देखते हैं कि जो ईस्टर की जो मॉर्निंग सर्विस है, सनराइज सर्विस जो है वो सुबह 5 बजे होगी। जुलूस होगा कैंडल के साथ, हालेलुया बोलो यीशु जिंदा हो गया। सुबह हम ये गीत और ज़बूर गाते हुए खुदा के घर में दाखिल होंगे और उसके बाद आपके ट्रेडिशनल ब्रेकफास्ट जो है उसका एहतमाम किया गया है। अगर आप ईस्टर वाले दिन हलवा पूड़ी इंजॉय करना चाहते हैं तो आप आए। और देखिए खाना तो वो अलग से बात, एक फेलोशिप है सुबह सवेरे। और मैंने इस दफा चैलेंज किया है कि मैं देखना चाहता हूँ कि कितने लोग जो है सुबह उठ के तो वो आते हैं, और मैं चाहता हूँ कि दोपहर से ज्यादा रश होनी चाहिए। दोपहर को तो नहीं है, वो तो जाहिर है, मतलब लोग कहते हैं चले जी इबादत, लेकिन खुदावंत के लिए सेक्रीफाइस करें टाइम को और सुबह आए, 5 बजे आए। और अगर आप मुझे बता देंगे तो हमें जरा इंतजाम करने में आसानी होगी, तो मेहरबानी करके आप जरूर मुझे बताएं कि हम सुबह की सर्विस में आ रहे हैं, तो ताकि हम जो रिफ्रेशमेंट का इंतजाम है वो बेहतर कर सकें। उसके बाद 10:30 बजे इंग्लिश में और फिर 2 बजे उर्दू में इबादत होगी। तो ये काफी बिजी दिन होगा, तो मेहरबानी करके वक्त पर आएं और इन इबादत में शामिल हों और इन तमाम इबादत को अपनी दुआओं में भी याद रखें। जी वक्त देखिए जी हो गया है कलाम का, तो आपकी बाइबल मुकद्दस आपके पास होनी चाहिए। जो आज दोस्त पहली दफा जिन्होंने इस प्रोग्राम में हिस्सा लिया है, हम उनके भी शुक्रगुजार हैं। मेरे बड़े अजीज दोस्त भाई समीजार साहब हमारे साथ हैं जो कि इल्फर्ड चर्च को रन कर रहे हैं। मैं उनके लिए खुदा का शुक्र अदा करता हूँ। हमारी बहन बेटी फरा आमिर हमारे साथ हैं, मेरी प्यारी बहन सुरैया विंसेंट जो कि बहुत ही पायनियर हैं जी मेरी मीडिया मिनिस्ट्री में, वो हमारे साथ हैं। आशिर मुनीर साहब हैं और एल्डर अरुण सिंह हैं। हम उनके लिए खुदा का शुक्र अदा करता हूँ। हमारी प्यारी बहन रजिया वजीर हैं और मेरे प्यारे दोस्त मेरे भाई हकीकी भाई मैं आपको बता रहा हूँ शौक शोरी जो कि मेरे बड़े अच्छे भाई पाकिस्तान से मेरे साथ हैं सुकत। और मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ। हमारी प्यारी बेटी बहन एवेंजलिस्ट नसीम हमारे साथ हैं। बाबरा और इमैनुअल दे आर ग्रेट सोर्स इन माय मिनिस्ट्री, मैं इनके लिए खुदा का शुक्र अदा करता हूँ, ये हमारे साथ हैं। हम इन सबको वेलकम कहते हैं। हमारी अजीज बहन जो कि हमारे चर्च में एल्डर भी हैं, बाजी वीनस अल्लाह रखा और एल्डर सुहेल साहब और सुलेमान, लेकिन सऊदी अरब से सुलेमान अनिल हमारे साथ हैं, सऊदीया से बड़े रेगुलर ये प्रोग्राम। शायद बशीर साहब आप मुझे बताइएगा कि आप कहाँ से हैं, क्योंकि जब आप प्रोग्राम में शामिल हैं तो मुझे मालूम होना चाहिए, तो आप मुझे बताएं। ग्लोरिया जो है वो नॉर्थ ऑफ इंग्लैंड से हमारे साथ हैं, बेडफोर्ड से, हम उन्हें वेलकम कहते हैं। तो ये तमाम दोस्त जो हैं ये हमारे साथ हैं। बहुत सारे लोग जो हैं वो सेटेलाइट पे और बाइबल टीवी ग्लोबल को जो है जादू टीवी पे, और इसके साथ साथ अमेजोन की जो फायर स्टिक है उस पे, एप्पल पे टीवी पे आप देख सकते हैं। फ्री ऐप मौजूद है आपके मोबाइल पे, आप उसको डाउनलोड करें। यू डोंट हैव टू पे एनीथिंग फॉर दिस मोबाइल ऐप। बाइबल टीवी ग्लोबल का जो ऐप है इसको आप डाउनलोड करें तो आप इन प्रोग्राम्स को रेगुलरली आप देख सकेंगे। ये लाइव ब्रॉडकास्ट हो रही है, तो बाकी की जो हमारी सर्विसेज हैं जितनी भी हैं वो भी लाइव ब्रॉडकास्ट होंगी। इफ यू आर अराउंड हियर इन यूके और इन यूरोप
کینیڈا, امریکہ, ویئر ایور یو آر, ویئر دیر از اے انٹرنیٹ دیر از اے بائبل ٹی وی, تو آپ ان اعدادات میں شامل ہوتے ہیں. آئی نو کہ بہت سارے ایسی کنٹریز ہیں جہاں پر لینگویج کا بڑا ایشو ہے, تو وہاں پر آپ اپنی زبان میں عبادات نہیں کر سکتے. بہت سارے چرچز جو ہیں وہ دور دور ہیں, لوگ جا نہیں سکتے, تو آپ گھر بیٹھے اس عبادت کا حصہ بن سکتے ہیں. اور ہم نے جو گلوبل چرچ شروع کیا ہے وہ بڑی تیزی کے ساتھ جو ہے وہ گرو کر رہا ہے, تو ہم خدا کا شکر کرتے ہیں. لیکن جی اپنے بائبل مقدس کو باتیں تو ہوتی رہیں گی. ہم ویلکم کہتے ہیں جی اپنے پیارے بھائی شکیل خان صاحب کو, جو کہ گجرات پاکستان سے ہمارے ساتھ ہیں. غلام علی صاحب کے یہ شاگرد ہیں اور سہیل صاحب کے بھائی ہیں. شکیل غلام علی خان صاحب ویلکم جی, بڑے ریگولر ہمارے ویورز ہیں. تو آپ کی بائبل آپ کے پاس ہونی چاہیے, اور آواز مجھے یہ آنی چاہیے کہ ہماری بائبل ہمارے پاس موجود ہے. گڈ. آئیے پہلا یوحنا اس کا 4 باب اس کی 7 آیت. 1 جان چیپٹر 4 ورس 7 یوں مرقوم ہے, آئے عزیزو آؤ ہم ایک دوسرے سے محبت رکھیں, کیونکہ محبت خدا کی طرف سے ہے, اور جو کوئی محبت رکھتا ہے وہ خدا سے پیار کرتا ہے اور خدا کو جانتا ہے. جو محبت نہیں رکھتا وہ خدا کو نہیں جانتا, کیونکہ خدا محبت ہے. جو محبت خدا کو ہم سے ہے وہ اس سے ظاہر ہوئی کہ خدا نے اپنے اکلوتے بیٹے کو دنیا میں بھیجا ہے تاکہ ہم اس کے سبب سے زندہ رہیں. محبت اس میں نہیں کہ ہم نے خدا سے محبت کی, بلکہ اس میں ہے کہ اس نے ہم سے محبت کی اور ہمارے گناہوں کے کفارے کے لیے اپنے بیٹے کو بھیجا. آئے عزیزو, جب خدا نے ہم سے ایسی محبت کی تو ہم پر بھی ایک دوسرے سے محبت رکھنا فرض ہے. خداوند کے زندہ, معتبر, لاقطع, لا تبدیل پاک کلام کے پڑھے, سنے اور سمجھے جانے پر خداوند کی برکت ہو. آمین. آئیے دعا مانگیں. بزرگ پاک خدا, تیرا شکر کرتے ہیں کہ تو محبت کا سرچشمہ ہے, تو محبت ہے. تیرا شکر ہو کہ تو نے اپنی محبت کو ہمارے دلوں میں انجھیلا ہے. ہم تیرا شکر کرتے ہیں کہ تو نے دنیا سے محبت کی اور اپنے اکلوتے بیٹے کو بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. ہم تیرے سندر کلام کے لیے, جو کہ شہد سے زیادہ میٹھا ہے, سونے اور چاندی سے زیادہ قیمتی ہے, تیرا شکر کرتے ہیں. اس کلام کے لیے تیرے پاک روح کی معمولی چاہتے ہیں. ہمیں سمجھ عطا فرما, ہماری عقلوں کو روشن کر, اپنے لوگوں کو بڑی برکت دے. یسوع کے بابرکت نام میں ہم یہ دعا مانگتے ہیں, آمین. عزیزو, ہم نے ایک سلسلہ شروع کیا منڈے کو کہ کراس کے بارے میں, سلیب کے بارے میں, اس کی طاقت کے بارے میں, اس کی خوبیوں کے بارے میں ہم نے سیکھنا شروع کیا. سلیب صرف ایک لکڑی کا ٹکڑا یا ایک دھات کا ٹکڑا نہیں ہے, بلکہ اس میں ایک بہت زیادہ مسٹری ہے, ایک بھید ہے اس میں پایا جاتا ہے. اور پچھلے 3 پروگرامز میں نے مختلف جو اس کے پہلو ہیں وہ آپ کے ساتھ بانٹے, اور میں نے یہ آپ کو سکھایا کہ خدا یسوع مسیح کی صلیبی موت میں کیا بھید پایا جاتا ہے. خدا کو کسی اور طریقے سے جو ہے وہ کیوں نہیں قتل کیا گیا یا مارا گیا, صلیبی موت ہی کیوں. اور اس میں صلیب میں جو ہماری نجات ہے اور جو خدا ان کی جو قربت ہے, ریکنسیلیشن ہے, صلح ہے, اس کو ہم دیکھ سکتے ہیں. اور صلیب پر ہم اپنے عفضی کو دیکھ سکتے ہیں, وہ ہمارا سبسٹیٹیوٹ ہے. تو آج ہم اسی سلسلے کو آگے بڑھائیں گے, اور اس کا جو چوتھا جو بھاگ ہے, جو ایپیسوڈ ہے, اس کو ہم دیکھیں گے. اور مین کویسچن ہمارا وہی ہوگا, وائی جیزس کیم ٹو ڈائی. خدا یسوع مسیح کیوں اس دنیا میں آئے, مسایا کیوں اس دنیا میں آیا, اور کیوں اس نے صلیبی موت جو ہے وہ گوارا کی. کل اگر آپ نے پروگرام دیکھا, اور اگر نہیں ابھی تک آپ نے دیکھا تو اس کی ریکارڈنگ جو آپ دیکھیے, کہ جو خدا کے غضب کے بارے میں ہم نے سیکھا. اور مجھے کل جو فون آئے کہ بھائی صاحب اتنی جو خوبصورت جو باتیں تھی کلام کے, اتنے گہرے بھید,
تو ہم نے اس میں سیکھا ہے، تو پلیز آپ اس کو جاری ساری رکھیں اور بھی زیادہ اس کے بارے میں ہمیں سکھائیں. آئی ایم ریئلی تھینکفل ٹو یو کہ آپ اتنا اس بات کو پسند کرتے ہیں. تو آج ہم اسی سلسلے کو آگے جاری ساری رکھیں گے. اس کے لیے میں اس سے پہلے کہ میں اس سبجیکٹ کو لے کر آگے بڑھوں، خدا کی محبت کے حوالے سے بھی جو ہم نے پہلا یونا کا خط جو دیکھا، اس میں ہم نے یہ بات جو طے کر لی کہ محبت جو ہے وہ خدا کی ہے. تین جو اس کے جو الفاظ ہیں، اگر میں نے پہلے بھی بہت ان باتوں کو شیئر کیا، لیکن چونکہ سبجیکٹ ایسا ہے تو میں چاہتا ہوں کہ آپ اس بات کو پھر یاد دہانی کے طور پر، میں اس کو زیادہ ایلیبوریٹ نہیں کروں گا لیکن میں مختصراً بتاؤں گا. محبت کے لیے انگلش میں تو لفظ جو ہے لو استعمال ہوتا ہے، لیکن یونانی زبان میں جو تین الفاظ ہیں ان کو آپ ذہن میں رکھیے. پہلا جو لفظ ہے جو کہ جنسی محبت کے لیے شہوت کے لیے جو استعمال ہوتا ہے وہ ہے ایروس، EROS. ایروس جو ہے وہ جنسی محبت کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور جسمانی محبت کے لیے یہ لفظ جو ہے استعمال ہوتا ہے. ایک لفظ ہے جسے ہم دیکھتے ہیں فیلاڈلفیا جو لفظ ہے، بائبل مقدس میں کلیسیا کا بھی ذکر ہے فیلاڈلفیا کی مکاشفہ کی کتاب میں جو 7 کلیسیاں ہیں. تو فلے جو ہے یہ اس کی روٹ ہے، ایٹمولوجی ہے فیلاڈلفیا کی. تو یہ ہے برادرانہ محبت، ایک کمیونل جو کمیونٹی کے اندر جو ہم رہتے ہیں، آپ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ وہ محبت ہے جو ایک معاشرے میں رہتے ہوئے ہم ایک دوسرے کے ساتھ کرتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو ایک خدا کی محبت کے لیے جو لفظ استعمال ہوتا ہے وہ ہے اگاپے. اگاپے لو ہے، یہ ڈیوائن لو ہے اور ان چینجبل لو ہے. یہ خداوند کی لا تبدیل محبت ہے اور یہ محدود نہیں ہے، لا محدود محبت ہے. تو یہ محبت ہے. سوری. تو آج ہم جو نہ تو ہم اس کو ٹچ کریں گے ایروس کو، نہ ہم فلے کو دیکھیں گے. کورس کی باتیں، یہ دونوں الفاظ جو ہیں یہ آپ کے ذہن میں ہونے چاہیے. ایروس بھی آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے، فزیکل جو لو ہے وہ اس کو بھی آپ ذہن میں رکھیں، اور جو کمیونل جو کمیونٹی کے اندر جو معاشرے کے اندر سوسائٹی کے اندر جو محبت ہے اس کو بھی آپ ذہن میں رکھیں. لیکن ہم جو مین ہمارا جو ہوگا وہ اگاپے لو کے بارے میں ہم بات کریں گے. میرے ساتھ خداوند کے پاک کلام کو دیکھیے، افسیوں کا 3 باب اور اس کی 18 آیت کو میں پڑھوں گا کیونکہ وقت میرے پاس بہت کم ہے. آپ ضرور اس کو 14 سے 21 آیت کو آپ اپنے فری ٹائم میں آپ دیکھیے گا، لیکن یہاں پر میں جو میرا سبجیکٹ اس کو لے کر میں بڑھتے ہوئے 17 آیت سے میں اس کو دیکھوں گا. اور ایمان کے وسیلے سے مسیح تمہارے دلوں میں سکونت کرے تاکہ تم محبت میں جڑ پکڑ کے اور بنیاد قائم کر کے سب مقدسوں سمیت بخوبی معلوم کر سکو کہ اس کی چوڑائی اور لمبائی اور اونچائی اور گہرائی کتنی ہے، اور مسیح کی اس محبت کو جان سکو جو جاننے سے باہر ہے، تاکہ تم خدا کی ساری معمولی تک محمور ہو جاؤ. خدا کی جو محبت ہے اس کی کوئی لمٹ نہیں ہے، وہ لامحدود ہے. میں نے جیسے کہا، تو ہمارا جو انسانی ذہن ہے جو اس میں اتنی کیپیسٹی نہیں ہے کہ ہم خدا کی محبت کو ہم ماپ سکیں. We cannot measure the love of God. ہم اس کی جو لمبائی اور چوڑائی ہے، جو گہرائی ہے، اس کو ہم ماپ نہیں سکتے، کیونکہ یہ خدا کی محبت ہے. It's a divine love of God. یہ خدا کی وہ محبت ہے جس کو ہم ماپ نہیں سکتے، میئر نہیں کر سکتے. اور یہ خدا کی محبت کی خوبی ہے، آپ اس کا اندازہ لگا سکتے ہیں، سوچ سکتے ہیں اس کے بارے میں، لیکن آپ اس کو اس کی جو میئرمنٹ ہے وہ اس طریقے سے آپ نہیں کر سکتے. 2 طریقوں سے ہم اس محبت کو جان سکتے ہیں. جیسے مختلف چیزیں ہیں، اس کو ماپنا اور چیز ہے، جاننا اور چیز ہے. ایکسپیرینس آپ کر سکتے ہیں، اس کا تجربہ کر سکتے ہیں. جیسے آپ سمندر میں جاتے ہیں تو آپ اس میں تیر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ انجوائے کر سکتے ہیں، سویم کر سکتے ہیں، لیکن سمندر کی جو گہرائی ہے، اس کی جو ڈیپتھ ہے، اس کو آپ ڈسکرائب نہیں کر سکتے. جو اسکوبا ڈائیورز ہوتے ہیں، جو پانی کے اندر جاتے ہیں، جو غوطہ خور جن کو کہا جاتا ہے، تو وہ ایک سرٹن اسٹیج تک جا سکتے ہیں، اس کے بعد آکسیجن کی پرابلم ہو جاتی ہے اور اس سے زیادہ وہ گہرے نہیں جا سکتے. اور یہ خداوند کی محبت بھی ایسی ہے کہ آپ جتنا اس کی گہرائی میں جائیں گے، تجربہ کریں گے، اتنی برکت پائیں گے، لیکن اس کو آپ اس طریقے سے بیان نہیں کرتے. خداوند کی محبت جو ہے وہ اس قدر جو گہری ہے اور لامحدود ہے.
جو ڈگری ہے خداوند کی جو محبت کو ہم دیکھ سکتے ہیں، اس کے جو وہ سیکریفائس، جو قربانی ہے، اس میں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ خداوند کی جو اس نے ہماری قیمت ادا کی ہے صلیب پر، اس سے آپ جان سکتے ہیں کہ خدا نے ہمارے گناہوں کی جو قیمت ادا کی ہے، ہمیں گناہوں سے مخلصی بخشی ہے، اس سے آپ یہ اندازہ کر سکتے ہیں وہ مائی گاڈ، خداوند مجھ سے اتنا پیار کرتا ہے کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا دے دیا ہمارے لیے۔ یہ آپ کے اندر ایک انسپریشن جو آتی ہے، ایک جو سوچ آتی ہے خدا کی محبت کے بارے میں، یار خدا مجھ سے اتنا پیار کرتا ہے کہ اس نے آسمانی مقاموں کو چھوڑا، وہ جو قدوس اور پاک ہے، لشکروں کا خداوند ہے، بحر و بر کا خالق اور مالک ہے، اس نے اپنے آپ کو انسانی جسم میں اس دنیا میں لیا ہے، انسان بن گیا۔ That's the beauty of the incarnation and the love of God۔ اور پھر نہ صرف یہ کہ وہ انسان بن گیا، بلکہ اس نے صلیبی موت گوارا۔ تو through this incident, through this procedure of atonement، اور جو اس نے ہماری جو پینلٹی جو دی ہے، جو قیمت ادا کی ہے، اس سے آپ جان سکتے ہیں کہ خدا آپ سے کس قدر محبت کرتا ہے۔ دوسرا جو اس کے ساتھ جو پوائنٹ ہے، دوسرا جو ایک پہلو ہے، وہ ہے کہ we were not worthy for that grace of God. We were not worthy to receive such salvation۔ یہ خداوند کا ہم پر فضل ہوا، اور جب اس نے ہمیں نجات دی ہے، ہم اس کے فضل کے حقدار نہیں تھے۔ تو اس طریقے سے جو اس کی سیونگ پاور ہے، جو خداوند کی گریس ہے، جو مرسی ہے، اس کو آپ جب دیکھتے ہیں تو آپ کو خداوند کی محبت کا اندازہ ہوتا ہے، اپنی کمائیگی کا، اپنی کمزوری کا، اپنی انوردینس کو جب آپ دیکھتے ہیں، I was not worthy، میں اس قابل نہیں تھا، خداوند تو نے مجھے بچا لیا ہے، میرے اندر کوئی خوبی نہیں، مسیح ہوئی، مسیح، خرسطس، مسایہ، انوائنٹڈ ون، اس کی جو حقیقت ہے، اس کی جو ڈگنیٹی ہے، اس کی جو عزت ہے، اس کا جو وقار ہے، جب آپ اس کو دیکھیں اور اس کی قربانی کو اور اس کے فضل کو دیکھیں تو ہمیں یہ اندازہ ہوتا ہے کہ ہم تو سزا کے مستحق تھے۔ We deserve divine punishment, not divine sacrifice۔ ہمیں خداوند نے بچایا ہے، خداوند نے ہمیں زندگی دی ہے۔ میرے ساتھ دیکھیے رومیوز کا 5 باب اور اس کی 7ویں اور 8ویں آیت۔ کسی راست بات کی خاطر بھی مشکل سے کوئی اپنی جان دے گا، مگر شاید کسی نیک آدمی نے کوئی اپنی جان تک دے دینے کی ضرورت کرے، لیکن خدا اپنی محبت کی خوبی ہم پر یوں ظاہر کرتا ہے کہ جب ہم گناہ گار ہی تھے تو مسیح ہماری خاطر ہوا۔ یہ خدا نے جو ہمیں اپنے قیمتی لہو سے خرید لیا ہے، ہمیں خداوند نے جو برکت دی ہے، ہم پر رحم کیا ہے، یہ اس بات کی عکاسی ہے، یہ خداوند کی محبت کی تصویر کو ہم اس طریقے سے دیکھ سکتے ہیں۔ نہ صرف یہ، وہ تو خدا کی محبت کی بات میں نے کی ہے۔ اب دیکھیں یہاں پر ٹرینیٹی کو ذہن میں رکھیں، خدا باپ، خدا بیٹا، خدا پاک، تینوں جو ہے جن کو ہم اکنوم کہتے ہیں، ٹرینیٹی کے جو پرسن ہیں، اور ہر ایک کی اپنے جو ایٹریبیوٹس ہیں وہ کامن بھی ہیں، اور تینوں میں کام کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ تو یہاں پر جب ہم باپ کا پلان دیکھتے ہیں تو وہاں پر ہم اس کو پورا کرتے ہوئے یسوع کو دیکھتے ہیں کہ وہ خداوند کے منصوبے کو، کسی اس فرمانبرداری کو دیکھتے ہیں یسوع کی۔ جب ہم خدا کی محبت کو دیکھتے ہیں تو آپ کہیں گے اچھا جی وہ تو خدا محبت ہے، تو پھر یسوع کو آپ جب خدا کہتے ہیں تو اس کی محبت کہاں ہے؟ یہاں پر یہ بات یاد رکھیں کہ یسوع خدا ہے، اور جب ہم اس کی محبت کو دیکھتے ہیں so there is no difference۔ خدا باپ کی محبت میں، خدا بیٹے کی محبت میں، اور پاک روح کی محبت میں کوئی فرق نہیں ہے۔ وہ اس کے ایٹریبیوٹس، اس کی ذات کا پرتاؤ ہے۔ they are having the same essence، ان کا جو جوہر ہے وہ ایک ہی ہے۔ تو یسوع کی جو ہمارے ساتھ ذاتی محبت ہے، بیکاز اس کے ساتھ ہمارا جو پرسنل ریلیشن شپ ہے، اس کو
آپ دیکھ سکتے ہیں. میرے ساتھ دیکھیے افسیوں اس کا 5 باب اس کی 2 آیت. Ephesians chapter 2 verse 5. Ephesians chapter 5 verse 2, sorry. Ephesians chapter 5 verse 2. اور محبت سے چلو جیسے مسیح نے تم سے محبت کی اور ہمارے واسطے اپنے آپ کو خوشبو کی مانند خدا کی نظر کر کے قربان کیا. اور 25 آیت میں لکھا ہے آئے شوہرو اپنی بیویوں سے محبت رکھو جیسے مسیح نے بھی کلیسیا سے محبت کر کے اپنے آپ کو اس کے واسطے موت کے حوالے کر دیا. تو ایک جو انالوجی ہے، ایک جو آپ کہہ لیں کہ سمبل جو استعمال کیا گیا ہے کہ کلیسیا جو ہے وہ خدا یسوع مسیح کی دلہن ہے اور یسوع مسیح جو ہے وہ دولہا ہے. تو یہاں پر ہم اس کی جو پرسنل جو محبت ہے، ذاتی محبت جو ہے کلیسیا کے ساتھ، اس کو دیکھتے ہیں. غلطیوں اس کا 2 باب اور اس کی 20 آیت کو دیکھیں گے. Ephesians chapter 2 verse 20. میں مسیح کے ساتھ مصلوب ہوا ہوں اور اب میں زندہ رہا بلکہ مسیح مجھ میں زندہ ہے، اور میں جو اب جسم میں زندگی گزارتا ہوں تو خدا کے بیٹے پر ایمان لانے سے گزارتا ہوں جس نے مجھ سے محبت رکھی اور اپنے آپ کو میرے لیے موت کے حوالے کر دیا. This is a personal love of our Savior Lord Jesus Christ. اور سلیپ پر آپ خداون کی اس محبت کو دیکھ سکتے. سلیپ پر یسوع نے صرف باپ کی محبت کا مظاہرہ نہیں کیا، بلکہ ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع کی جو شخصی محبت ہے کلیسیا کے ساتھ. اسی لیے خدا یسوع مسیح نے دیکھیں جب لوگ اس کو ستا رہے تھے تو یسوع نے سلیپ پر یہ کہا کہ آئے باپ ان کو معاف کر کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے ہیں. اور وہاں پر ہم اس بات کو بھی دیکھتے ہیں کہ جو خاندانی جو محبت ہے، اپنی ماں کے ساتھ جو اس کی محبت تھی، اس نے یوحنا سے کہا کہ دیکھ یہ تیری ماں ہے، اور مقدسہ مریم سے کہا کہ دیکھ یہ تیرا بیٹا ہے. تو وہاں پر اپنے خاندان کے ساتھ بھی، لوگوں کے ساتھ بھی اس کی محبت کو ہم دیکھ سکتے ہیں، اور اس کا تجربہ جو ہے ہم اپنی شخصی زندگی میں بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ خدا مجھ سے اور آپ سے شخصی طور پر وہ محبت رکھتا ہے. But there is a great need for personal relationship with God. خدا کے ساتھ، یسوع کے ساتھ آپ کا پرسنل جو ریلیشن شپ ہے وہ ہونا چاہیے. اس لیے کہا اس نے کہ میں اب سے تمہیں دوست کہوں گا. یو آر ناٹ مائی سرونٹ، یو آر مائی فرینڈ. کیا آپ یسوع سے دوستی کرنا چاہتے ہیں؟ کیا آپ اس کے دوست ہیں؟ اگر آپ اس کے دوست ہوں گے تو پھر آپ اس کی محبت کا تجربہ کریں گے. میرا فیورٹ جو سانگ ہے انگلش کا، واٹ اے فرینڈ وی ہیو ان جیسس، اور اردو میں اس کا ترجمہ ہے یسوع کیا ایک دوست ہمارا. اور یہ بڑا خوبصورت یہ گیت ہے. تو اس میں سلیپ پر ہم اس بات کو دیکھتے ہیں، نہ صرف باپ کی محبت کو بلکہ بیٹے کی بھی محبت کو ہم دیکھتے ہیں. ابھی ہم نے جیسے یوحنا کے خط میں دیکھا کہ اس نے ہم سے محبت کی، اس نے محبت میں پہل کی. نہ صرف یہ کہ ہم اس محبت کو سلیپ پر دیکھتے ہیں، اس کا تجربہ کرتے ہیں. اس لیے سلیپ کا جو تجربہ ہے وہ بڑا ضروری ہے. سلیپ پر نگاہ رکھنا بڑا ضروری ہے. اور جب جب آپ سلیپ پر نگاہ کریں گے آپ کو خدا کی محبت، خدا کی مہربانی، خدا ان کا فضل جو ہے وہ یاد آتا رہے گا. اس لیے سلیپ کو اپنی نگاہوں سے نہ جدا ہونے دیں. سلیپ آپ کے گھر میں ہونی چاہیے، سلیپ آپ کے دل میں ہونی چاہیے، سلیپ آپ کے گرجا گھر میں ہونی چاہیے. اگر آپ پہن سکتے ہیں تو پہننا چاہیے بھی تو آپ ضرور پہنیں. سلیپ کا نشان جو ہے یہ ہمیں خدا ان کی محبت کی یاد دلاتا ہے. ایک اور جو سلیپ کی خاص بات جو آج ہم سیکھنے کو، جتنا وقت میرے پاس تھوڑا سا بچا ہے میں ضرور اس بات کو کروں گا، کیونکہ کل پادری گلبرٹ صاحب وہ میسج دیں گے تو آپ ضرور پروگرام کو دیکھے گا. لیکن آج میں اس چیز کو تھوڑا سا اور لے کر آگے بڑھوں گا. ایک بہت بڑا کام سلیپ پر جو ہوا اور جس کی وجہ سے ہمیں سلیپ کو عزت دینے کی ضرورت ہے. سلیپ پر یہ کام ہوا کہ ایک لیگل ڈیمانڈ تھی، کیونکہ وہ جو کہ شریعت کے مطابق تھے اور ان پر دیور انڈر دا کنڈمنیشن، جیسے میں نے کل کہا تھا کہ وہ ان پر سزا کا حکم تھا. تو وہ جو گناہوں کی جو دستاویز تھی وہ کینسل ہو گئی. دیکھیں خدا ان کا پاک کلسیوں اس کا 2 باب اور اس کی 13 تلسیوں اس کا 2 باب اور اس کی
13 آیت کو ہم دیکھیں گے. کولوسین چیپٹر 2 ورس 13. خدا ان کا پاک کلام دیکھیے. اور اس نے تمہیں بھی جو اپنے قصوروں اور جسم کی نام مختونی کے سبب سے مردہ تھے اس کے ساتھ زندہ کیا اور ہمارے سب قصور معاف کیے اور حکموں کی وہ دستاویز مٹا ڈالی جو ہمارے نام پر اور ہمارے خلاف تھی اور اس کو صلیب پر کیلوں سے جڑ کر سامنے سے ہٹا دیا. جڑ دیا گیا اس کو صلیب پر. یہ کوئی پارچمنٹ یا وہ کوئی ایسے وہ چیز نہیں تھی, کاغذات نہیں تھے, کوئی چمڑے پر لکھی ہوئی تحریر نہیں تھی جس کو صلیب پر جڑ دیا گیا, بلکہ یسوع کے جسم کو وہاں پر کیلوں سے ان کو لٹکایا گیا. تو وہ جو ریکارڈ تھا ہمارا, جو ہماری جو دستاویز تھی جس میں ہمارے گناہوں کی ساری ڈیٹیل تھی, اس کو صلیب پر جڑ دیا گیا اور وہ گناہ جو ہے وہ یسوع پر لاد دیے گئے. عزیزو, جو ہمارے کام ہے, جو راست بازی کے کام ہے, گڈ ڈیڈس آر defective, not effective, defective, because we don't honor God. میں دوبارہ اس بات کو کہوں گا, ہمارے جو نیک اعمال ہیں جن پر ہم تکیہ کرتے ہیں, اگر ہم ان پر تکیہ کرتے ہیں تو پھر ہم خدا کو اور اس کی صلیب کو, یسوع کو ہم عزت نہیں دیتے. جب ہم اپنی راست بازی پر فخر کرتے ہیں اور ان پر تکیہ کرتے ہیں, I am the righteous person, I'm a good man, ہم خدا کو عزت نہیں دیتے. خدا پر بھروسہ کرنا, جو کچھ اس نے صلیب پر کر دیا ہے ہمیں اس کو قبول کرنا ہے. وہ لوگ جو کہ اپنے نیک اعمال پر بھروسہ کرتے ہیں, اپنی جو شخصی راست بازی ہے اس پر بھروسہ کرتے ہیں, اپنے ریچولز پر, اپنی جو ریلیجس پریکٹسز ہیں ان پر جو بھروسہ کرتے ہیں کہ جی میں اتنا نمازی ہوں, میں اتنا پرہیزگار ہوں, میں اتنا جو ہے دہیکی دیتا ہوں, اتنا پیسہ دیتا ہوں, چیریٹی کرتا ہوں, I'm a very righteous person. It's not a method of God. یہ خداون کا طریقہ نہیں ہے, یہ انسانی طریقہ ہے. People are trying to achieve such salvation through their good deeds, but that's not a method of God. یہ خداون کا طریقہ نہیں ہے. This is not a way of God's salvation, because his way of salvation was cross. دکھ سہنا. اس لیے خداوند نے یہ کہا کہ جو کوئی میرے پیچھے آنا چاہے اپنی خودی سے, اپنے نیک کاموں سے, اپنی مذہبی ریاضت سے وہ انکار کرے, اپنی صلیب اٹھائے اور میرے پیچھے ہو لے. That is a requirement. There is no hope in your good deeds. There is only hope in suffering and death of our Savior Lord Jesus Christ. There is no hope in your defective good deeds. There is only hope by cleansing and the cancelling of your sin by Jesus Christ. خدا اس مسیح نے اس دستاویز کو صلیب پر جڑ دیا. There is no more record. نیل کر دینا, چڑھ دینا اس کو, اور وہ دستاویز جو ہمارے خلاف تھی اس کو صلیب پر جڑ دیا گیا. قانونی طور پر لیگلی نو یو آر فری, دیر از نو ریکارڈ, آپ کا ریکارڈ ہی نہیں ہے. اس کو جڑ دیا گیا, نیل کر دیا گیا. اس نے میرے اور آپ کے دکھ برداشت کیے. اس لیے یسوع اور اس کی صلیب کو ہمیشہ اہمیت دیں, اس پر ایمان لائیں. He is the only way, he is the only savior. There is no other name under the heaven on this earth. There is only one name who is offering you salvation, who is the savior of the world, and he is Jesus Christ. صرف وہی نجات دیندا ہے. اسی کے مار کھانے سے ہم نے شفا پائی, ہم نے نجات پائی, مکتی پائی. دیکھیں دو کام ہوئے خدا ان کے مار کھانے سے, اور دونوں کی ضرورت تھی. ایک تو یہ کہ اس کے مار کھانے سے ہم نے شفا پائی. جتنی بھی بیماریاں ہیں, جتنے بھی دکھ ہیں, اس کے کوڑے کھانے سے, اس کے مار کھانے سے
उनसे हमने शफा पाई। देयर इज अ salvation in the blood of Jesus Christ। जो भी आपकी डिजीज है, चाहे दुनिया की नजर में वो कैंसर है, डायबिटिक है, ब्लड प्रेशर है, जो भी है, खुदावन की नजर में कोई मानी नहीं रखती। खुदावन आपको शिफा देता। हम सताए तो जाते हैं लेकिन छोड़े नहीं जाते। आप उनका तजर्बा तो करते हैं, उन दुखों का, मुसीबतों का, लेकिन उनमें खुदावन आपको संभालता है। खुदावन के लिए कोई बात भी नामुमकिन नहीं है। कोड़ियों को जिंदा करना, जन्म के अंधों को आंखें देना, 4 दिन के मुर्दा लाजर को जिंदा करना। कल मैं सबसे बात कर रहा था, कमर साहब से, बिकॉज इज बाय प्रोफेशन इज ए नर्स। तो मैं उनको बता रहा था कि ये जो कॉन्सेप्ट है 3 दिन तक एक मेडिकल जो रिसर्च थी कि 3 दिन तक पॉसिबिलिटी होती है कि मुर्दा जो जिंदा हो जाता है, लेकिन 3 दिन के बाद उसकी जो हड्डियां हैं वो उनसे गोश्त उतरना शुरू हो जाता है, जो फ्लैश और डिसमेंटल होना शुरू हो जाती हैं हड्डियां। और ये कोई उम्मीद नहीं थी कि 4 दिन का लाजर जो है जिंदा हो जाएगा। तो खुदा यीशु मसीह ने मुर्दा लाजर को, जो कि 4 दिन का जिंदा था मुर्दा, उसको जिंदा किया। तो खुदावन के लिए सब कुछ मुमकिन है। कोढ़ जो कि उस वक्त बड़ा एक खतरनाक मर्ज था, यीशु ने कोढ़ियों को शफा दी। लोग उनसे घबराते थे, डरते थे, लेकिन खुदावन ने कोढ़ियों को शफा दी। उसके खून में शफा है। पहला काम ये हुआ कि उसके मार खाने से हमने शफा पाई। जो कोई भी आपकी बीमारी है, आप यीशु के पास हैं, वो आपको शफा देगा। दूसरी जो खास बात हुई, उसके मार खाने से, उसके सलीब पर जान देने से हमें निजात मिली, मुखलसी, रहाई हमें हासिल हुई। तो 2 काम जो है ये सलीब पर हुए, शफा का और निजात का। अजीजों, आइए खुदा का शुक्र करें उसकी सलीब के लिए और उस दस्तावेज के जिसे खुदावन ने मिटा डाला, और सबसे बढ़कर खुदावन की मोहब्बत के लिए, जिसके बारे में आज हमने सीखा। इसलिए पर हम खुदावन की उस लाजवाल ला तब्दील मोहब्बत को दे सकते हैं, यीशु की उस मोहब्बत को देखते हैं जो उसको मुझसे और आपसे है। आइए दुआ मांगे। खुदावन तेरा शुक्र, तेरी तारीफ करते हैं तेरी सलीब के लिए, तेरे कील और कांटों के लिए, तेरे मार खाने के लिए। क्या खुदावन तूने हमारे लिए कांटों का ताज पहना। खुदावन तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ हो तेरे खून के कतरों के लिए, उन बूंदों के लिए जिनमें शफा है। तेरा खुदावन मैं दुखास करता हूँ कि सुबह जो भी बीमार हैं, दुखी हैं, लाचार हैं, मुसीबत ज़दा हैं, खुदावन तू अपना कभी हाथ बढ़ा, क्योंकि खुदावन तू हर जगह मौजूद है। यार खुदावन तेरा खादम होते हुए मैं इनके लिए शफा चाहता हूँ, कुव्वत चाहता हूँ। जिसकी जो भी समस्या है, जो भी प्रॉब्लम है, तेरे यीशु नाम में जाती रहे। खासतौर पर खुदा मैं दुआ करता हूँ बुजुर्गों के लिए, मिसेस सिंह के लिए, मिसेस बरकत के लिए, और प्यार खुदा मैं इसको दुआ हूँ भाई एल्डर कमर के फादर इन लॉ के लिए, जिनको खुदा स्ट्रोक हुआ है। प्यार खुदा फालिज की वो सारी तकलीफ तेरे यीशु नाम में जाती रहे। जब तू इस दुनिया में था खुदा तूने मफलूजों को, तूने अंधों को, लंगड़ों को प्यार खुदा तूने शफा दी। शफा तुझ में से निकलती है क्योंकि तू अपने अंदर जिंदगी रखता है। खुदावन छुइए और इनको शफा दीजिए, बरकत दीजिए, ताकि हम सब ये कह सकें कि यीशु ने मेरे लिए बड़े बड़े काम किए हैं। खुदावन मैं इल्तिजा करता हूँ वो जो कि खुदावन जिनकी औलाद नहीं है, खुदावन उनको औलाद जैसी नेमत अता फरमा। जिनकी इमिग्रेशन की प्रॉब्लम है, तेरे यीशु नाम में सारे दरवाजे खुल जाएं, उनकी सारी परेशानियां, सारी समस्याएं दूर हों। वो जो कि रिफ्यूजी हैं, जो कि दूसरे मालिक से आ रहे हैं, खुदा उनके लिए तेरी मदद चाहते हैं, तेरी बरकत चाहते हैं। जबकि रिसेशन है, खुदावन मुआशी बहरान है, खुदावन इन तमाम बहरानों को दूर कर अपने लोगों को अपनी पनाह में ले। हम प्राइम मिनिस्टर बोरिस जॉनसन के लिए, क्वीन के लिए, उनके खानदान के लिए और कैबिनेट मेंबर्स के लिए तेरी बरकत चाहता हूँ। तमाम अदारों के लिए, यूनाइटेड नेशन के लिए, और खुदावन यूरोपियन यूनियन के जो लोग हैं उनके लिए दुआ करते हैं खुदावन, जबकि वो कोशिश कर रहे हैं कि जंग ना हो। खुदावन तू तमाम जंग के खतरात को दूर कर बड़ी बरकत दे। खुदावन हम अपनी कलीसियाओं के लिए तेरी बरकत चाहते हैं, आने वाले दिनों के लिए जितने भी प्रोग्राम को तेरे हाथों में देते हैं, अपने खानदानों के लिए तेरी बरकत चाहते हैं। खुदावन तू सब पर अपना दाना हाथ रख, सबको बड़ी बरकत दे। यीशु के जिंदा, कदूस और बाबरकत नाम में हम ये दुआ मांगते हैं, आमीन। आए हमारे बाप, तू जो आसमान पर, तेरा नाम पाक होना चाहिए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज रोटी आज हम बख्श दे, जिस अपने कसूरों को माफ करता है, तुम्हारे कसूर माफ कर। हमें आजमाइश में न पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही, कुदरत और जलाल हमेशा तक तेरी है, आमीन।
خداوند اپنا چہرہ آپ پر جلوہ فرمائے، خداوند آپ کے بدن، جان اور روح کی حفاظت کرے، آپ کا بلانے والا سچا ویسے کرے گا۔ رب خدا اس مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت و شراکت آپ سے لے کر ہمیشہ تک آپ سب کے ساتھ اور دنیا بھر کے مقدسین کے ساتھ آپ سے لے کر ہمیشہ ہمیشہ تک ہوتی رہے، آمین۔ تھینک یو جی، خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے، ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں اور خوش رہیں اور خوش رکھیں۔ گاڈ بلیس یو، تھینک یو، بائے۔